यहाँ तवज्जो देने का मतलब सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की तरक्की नहीं है, ये तरक्की पूरे पाकिस्तान की है। ये उन्होंने बहुत अहम बात की है। ये तो आईटी और टेलीकॉम के हवाले से सबसे ज़्यादा शेयर मेरे ख्याल से हुंजा को मिलना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा लिटरेट लोग वहाँ पे हैं। तो गलत तासुर यकीनन जो हमारी अपोजिशन की जमातें हैं वो मतलब मैच्योर लोग हैं, मैं उनसे ये तकाजा करूँगा कि उनको मैच्योरिटी की तरफ ही बात करनी चाहिए। तो पार्टी के अंदर इख्तिलाफात हैं? नहीं है जी, आप लोग एक पेज पे आ गए सारे। सर एक पेज पे ही होते हैं, गवर्नमेंट है इस टाइम पे, गवर्नमेंट एक पेज पे ही होती है। ये कहना गलत है कि गज़र को कुछ नहीं मिला है। गज़र से हमारे डिप्टी स्पीकर हैं असेंबली के, उनकी नुमाइंदगी है बाकायदा तौर पे, और 50-49 अरब रुपए की। तो डिप्टी स्पीकर ने खुद भी सीएम से मिलकर मेरे ख्याल में तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दिया। अच्छा किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम टाकरा IMN पे, और मैं हूँ आपका मेज़बान ईमान शाह। और आज हमारे साथ मेहमान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गिलगित बल्तिस्तान के जनरल सेक्रेटरी और सूबाई वज़ीर इत्तलात प्लानिंग फ़ताहुल्लाह खान साहब। सर वेलकम करते हैं आपको। थैंक यू जी। तो पार्टी के अंदर इख्तिलाफात हैं? नहीं है जी, आप लोग एक पेज पे आ गए सारे। सर एक पेज पे ही होते हैं, गवर्नमेंट है इस टाइम पे, गवर्नमेंट एक पेज पे ही होती है, और यकीनन पूरा एक टीम बन के हम चल रहे हैं। वो ख्वाहिशात से ख़बर बनाना, ये फिर मीडिया का भी एक है, आदत भी है। नहीं, वो आग लगती है धुआं निकलता। सर ऐसे धुआं का मेरे ख्याल से हमारी तरफ आग नहीं लगी, थोड़ी बहुत है, वो धुआं पता नहीं कहीं और तरफ से आ रहा होगा। अच्छा। मुझे इस बात का प्राइम मिनिस्टर फ्रेंकली मैं बताऊं, मैं आपको पता है मेरी आदत का, मैं ब्लंट बात भी करता हूँ। यकीनन इख्तिलाफात ज़िंदगी का हिस्सा भी हैं, अगर हैं तो भी होने भी फॉर चाहिए। एग्जाम्पल कहीं पे किसी इशू के ऊपर हो जाता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि गवर्नमेंट के अंदर या फिर पार्टी के अंदर कोई डिवीजन्स हैं। वो स्पेसिफिक पॉइंट के ऊपर कभी कभी आपका अगर इख्तिलाफ आ जाता है और उसको अथॉरिटी एड्रेस करती है तो ख़त्म हो जाता है। ज़बरदस्त। ये प्राइम मिनिस्टर का विज़िट, इसमें कोई शक नहीं, तारीखी दौरा, 370 अरब का पैकेज। और सबसे बड़ी बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर ने जीबी को जिस तरह एक्सप्लेन किया, आज तक जीबी के किसी भी आला पाए के किसी लिखारी को या किसी सियासतदान को इस तरह से जीबी को एक्सप्लेन करते नहीं देखा। इस पूरे प्रोसेस में आप क्या देखते हैं? प्राइम मिनिस्टर ने खुद स्टडी की या फिर सूबाई हुकूमत ने कोई ज़बरदस्त ब्रीफिंग दी जो आज रिज़ल्ट आया सामने? देखें, आज अपनी तकरीर में उन्होंने वाज़े किया है कि वो 15 साल की उम्र के जब थे तब वो गिलगित आए थे। उस वक़्त हमारी पैदाइश भी नहीं थी, और उस वक़्त का जो बैकवर्ड इलाका था, यहाँ पे गाड़ियों के लिए सड़कें और जीप चलती थीं, वो भी आज अपनी स्पीच में उन्होंने ज़िक्र किया है। और उसके बाद फिर क्रिकेट के अपने उस दौर में भी उन्होंने कहा कि मैं आता रहा हूँ। तो ये जो कुछ उन्होंने कहा है वो अपना पर्सनल एक्सपीरियंस के ऊपर उन्होंने बात की है। फिर इस गिलगित बल्तिस्तान के ख़ित्ते को उन्होंने दुनिया के अच्छे ममालिक और डेवलप्ड कंट्रीज़ के साथ मुआवजा करके कंपेयर करके भी लोगों को बताया कि आपके पास कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, कैपेबिलिटी भी है, और फिर यहाँ ये रिच इलाका है, और स्पेशली टूरिज़म की जो इंडस्ट्री है, इसको यहाँ तवज्जो देने का मतलब सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की तरक्की नहीं है, ये तरक्की पूरे पाकिस्तान की है। ये उन्होंने बहुत अहम बात की है। तो मेरा मतलब कहने का ये है कि उनकी अपनी स्टडी भी है, और ऊपर से फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने भी अपना इनपुट यकीनन। अच्छा, ये जो गज़र और हुंजा की कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, एक कम्युनिटी के बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उस कम्युनिटी ने आपको भी इस हल्के में बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। गज़र में आज पूरा एक भरपूर जलसा हुआ। इत्तलात तो ये हैं कि लोगों की कोई ज़्यादा तादाद ने शिरकत नहीं की, बट एक जलसा हुआ प्राइम मिनिस्टर के दौरे के मौके पे। तो ये तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं, ये इशू क्या है? तो ये तहफ़्फ़ुज़ात दूर होंगे अगर हैं तो जेन्युइन है। शाह साहब, इसको स्पेसिफिक नहीं करना चाहिए किसी डिस्ट्रिक्ट के साथ या किसी कम्युनिटी के साथ। मेरी इल्तिजा होगी सबसे, ये कहना गलत है कि गज़र को कुछ नहीं मिला है।
غزر سے ہمارے ڈپٹی اسپیکر ہیں اسمبلی کے، ان کی نمائندگی ہے باقاعدہ طور پہ، اور 50-49 ارب روپے کی ڈپٹی اسپیکر نے خود بھی سی ایم سے مل کے میرے خیال میں تحفظات سے آگاہ کر دیا. اچھا کیا ہے وہ. دیکھیں لیکن کہیں پہ کچھ زیادتی ہوئی ہے تب جا کے ڈپٹی اسپیکر نے بھی آگاہ کیا. سنیں نا، انہوں نے ڈسکشنز کی ہیں میری اطلاع کے مطابق، باقی یقیناً آپ ان سے ہی ان کی رائے لیں گے تو زیادہ بہتر ہوگا. قبل از وقت انہوں نے یقیناً آپ اطلاعات کے منسٹر ہیں نا سر، آپ کے سب منسٹرز کی سب کی جو اطلاع ہے وہ ہمیں آپ سے لینی پڑتی ہے. جو میری اطلاع ہے وہی میں آپ سے شیئر کر سکتا ہوں. وہ یہ کہ 50 ارب روپے کا روڈ ان کا جو غزر شندور کا جو روڈ ہے اس کی لاگت 50 ارب ہے، اور اس کو ایکنک میں باقاعدہ شیڈیول بھی ہوا ہے. اگلے مہینے کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں اس کی میٹنگ ہونی ہے ورکنگ اس کی باڈی کی نا. تو وہ پروجیکٹ تو ہے اس کے اندر. اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ پروجیکٹ پہلے سے ہے، تو پہلے سے ہے کئی سالوں کا بتا رہے ہیں کہ جی پی پی کے دور میں بھی یہ فلوٹ ہوا تھا، پھر نون کے دور میں بھی یہ آواز تھی کہ یہ روڈ ہم بنائیں گے. تو کسی کو توفیق بہرحال نہیں ہوئی. تو اب کی بار اگر توفیق ہوئی ہے تو یقیناً ڈپٹی اسپیکر نے چیف منسٹر کے ساتھ مل کے اسلام آباد میں کچھ دن بھی گزارے تھے میری اطلاع کے مطابق، اور انہوں نے منسٹر سے، کمیونیکیشن کے منسٹر سے 1-2 میٹنگیں بھی کی ہیں. اس کے بعد وہ ہماری اپنی کچھ میٹنگز میں یہ ڈسکس بھی ہوا، اور پہلے ہی اس بات کا طے ہو چکا تھا کہ یہ روڈ اس کے اندر شامل ہے. اب محض اس ڈیولپمنٹل پیکیج کے اوپر اگر ڈی ڈبلیو پی میں آیا نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ پروجیکٹ نہیں تھا، یہ پہلے ہی ٹیک اپ ہو چکا تھا. یہ کیس پہلے اس کے اندر نہیں تھا، اس سے پہلے تھا، یعنی ہماری ہی گورنمنٹ میں. تو اس کو الگ سا اور غلط رنگ دینا غلط ہے. ہم آپ کے شاپ میں کچھ دیکھنا چاہتے ہیں. کیا آپ کو اپنے فرش کے لیے نرم اور ملائم کارپیٹس کی ضرورت ہے، یا اپنے لاؤنج کو خوبصورت بنانے کے لیے نفیس صوفوں کی تلاش؟ دنیا کے سب سے خوبصورت ایران، ایجپٹ، ترکی کے قالین ہوں، یا آپ کے بچوں کے کھیلنے کے لیے بین بیگ، ماسٹر ملٹی میٹریس اور بھی بہت کچھ صرف اور صرف ہمارے ہاں. یہاں پہ تو سب کچھ موجود ہے. ہاں واقعی اچھی چیزیں ہیں یہاں پہ، کوالٹی کی چیزیں. پھر ہنزا میں آپ عطاباد جھیل کے اوپر 50 میگا واٹ جو بجلی کا جو ہے اس پروجیکٹ کے اندر ہے، یہ جو 375 جو ارب روپیہ ہے، اس میں ہنزا کو باقاعدہ طور پہ شیئر ملا ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت زیادہ. ابھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں، صحت کے لیے 17 ارب ہیں، تمام ڈسٹرکٹس کے ہیں، تمام پی ایچ کی ہاسپٹلس، ڈی ایچ کی ہاسپٹلس، 17 ارب روپے یہ تمام ڈسٹرکٹس کے لیے. پھر آپ کا خصوصی افراد کے لیے ریہیبلیٹیشن کا اچھا خاصا اس میں انوالومنٹ ہے پیسہ، یہ تمام اضلاع کے لیے ہے. پھر سیلاب سے بچاؤ کے لیے 82 فلڈ وہ پروٹیکشن یونٹس وہ دے رہے ہیں، وہ ہر ڈسٹرکٹس کے اندر ہے. پھر بایو ڈائیورسٹی اور ایکو سسٹم یہ ہے. آئی ٹی کا جو ٹیلی کام ہے، یہ تو آئی ٹی اور ٹیلی کام کے حوالے سے سب سے زیادہ شیئر میرے خیال سے ہنزا کو ملنا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ لٹریٹ لوگ وہاں پہ ہیں. تو غلط تاثر یقیناً جو ہماری اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، وہ مطلب میچور لوگ ہیں، میں ان سے یہ تقاضا کروں گا کہ ان کو میچورٹی کی طرف ہی بات کرنی چاہیے.
اب آئیں ہم سب مل کے اس 375 ارب روپیہ ہے، یہ تو وزیر اعظم صاحب کا ایک پلان تھا، ایک سوچ تھی، ویژن تھا، اور آج اپنی تقریر میں انہوں نے کہا کہ جب میں اس دور میں جب میں آیا کرتا تھا تو میں سوچتا تھا کہ اللہ جب مجھے موقع دے گا تو اس علاقے کے لیے کیا کیا جائے، تو آج انہوں نے کہا آپ بہت انرجیٹک تھے، ایسا لگ رہا ہے آپ 6 مہینے میں تھک گئے ہیں۔ میں بڑا انرجیٹک ہوں، آپ کو ایسے ہی لگ رہا کوئی ہوگا۔ تھکن کے آثار تو نہیں ہے؟ تھکن تو ظاہر ہے، دیکھیں سینٹر کا میرا حلقہ ہے، تمام مشکل حلقہ ہے، مشکل حلقہ لوگ ہے۔ میرے پاس زیادہ آتے ہیں، تقریباً 14 سے 16 گھنٹہ میری ورکنگ ہے۔ کورٹ میں جو آپ کا سر ٹرائل ہو رہا ہے یا جو کیس چل رہا ہے، جی۔ اس میں ابھی اسٹریٹجی کیا ہے؟ چونکہ مئی کے تیسرے ہفتے میں آپ نے جا کے اپنا جواب 21 میں ہے، ہاں تیسرے ہفتے میں آلموسٹ آپ نے، تو اس پہ کیا اسٹریٹجی ہے؟ بس کورٹ ہے، کورٹ کو فیس کرنا ہے۔ اچھا ایک اور چیز سر، یہ جو پارٹی کے چونکہ سب سے بڑا عہدہ اس وقت آپ کے پاس ہے، آپ پارٹی کے صوبائی جنرل سیکرٹری ہیں، پارٹی بہتر طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے؟ تنظیمی سیٹ اپ، کارکن تنظیمی سیٹ اپ ٹھیک نہیں ہے جی، یہ کلیئر کر دوں میں، چونکہ میرے لیے یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ میں جنرل سیکرٹری ہوں، یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ منسٹر بننا کوئی بڑی بات نہیں ہے، الیکشن جیتنا ہارنا، ہم کارکن لوگ ہیں، نظریاتی لوگ ہیں، اور اسٹریٹ پاور کے ہم اس کے حق میں ہوتے ہیں ہمیشہ۔ تو پارٹی اس وقت گلگت بلتستان میں فنکشنل نہیں ہے، ہماری کوشش ہے کہ جلد از جلد فنکشنل آپ نہیں کرنا، آپ جنرل سیکرٹری نہیں ہمارے پروونشل پورا سیٹ اپ اس وقت پارٹی کے سب سے تقریباً پرانے سینئرز میں بھی آپ ہیں، آپ پارٹی کے جنرل سیکرٹری بھی ہیں، تو اس کو پارٹی کے تنظیمی سیٹ اپ کو کون دیکھے گا؟ ایکچولی ابھی پارٹی مرکز نے ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ پارٹی کا جو ٹیم کیپٹن پروونس کا ہوگا، جو پریزیڈنٹ ہوگا، وہ ابھی جس میں لیا جائے گا۔ موسٹ فیوریٹ آپ ہیں۔ میں شاید نہیں ہوں، میں شاید اس لیے نہیں ہوں کہ آلریڈی میرے پاس کام کا لوڈ زیادہ ہے، تو باوجود اس کے اگر پارٹی سمجھتی ہے تو پھر ٹائم اگر مینیج کر سکا تو ٹھیک ہے، ادروائز ذمہ داری جب ملی اپنے اینڈ پہ بھرپور کوشش کی ہے۔ 2015 میں پی ایم ایل حکومت میں آئی، پارٹی تنظیمی ڈھانچے پہ توجہ نہیں دیا، حفیظ میں 20 میں کولیپس کر گئے۔ میں خود بھی آپ کے اس کیمرے کی آنکھ سے اپنے لیڈرز کو یہ ریکویسٹ کے طور پہ کہ یہ گورنمنٹ 5 سال کے لیے ہوتی ہے، پارٹی کا جو سٹرکچر ہے، خان صاحب کی جو 23-24 سال کی جو محنت ہے، ہمیں اس کے اوپر توجہ دینی چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم بائی الیکشن کی طرف جب جاتے ہیں تو ہمیں نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ یہ جو پچھلے 10 الیکشن میں 9 ہارے، 1 الیکشن اس کے اوپر میری التجا ہے اپنے لیڈرز کو کہ وہ یقیناً پارٹی کا جو سٹرکچر ہے اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ توجہ دے، کیونکہ پارٹی کا پلیٹ فارم ہے تو اگلا الیکشن ہو سکتا ہے، اگلی گورنمنٹ آ سکتی ہے، آگے نہیں بڑھا پی ٹی آئی احتساب اور میرٹ انصاف، میرٹ فالو ہو رہا ہے؟ ہم نے پچھلے دنوں دیکھا ایڈوکیٹ جنرل کی تقرری عمل میں آئے، 2 اٹارنیز جنرل آ گئے، کہیں پارٹی کے اندر کوئی مشاورت ہوئی؟ اتنے بڑے عہدے تقسیم بانٹے جا رہے ہیں، پارٹی کے سینئر سے پوچھا گیا کہ یہ عہدے ہم دیکھیں کسی کو تفویض کر رہے ہیں؟ ایڈوکیٹ جنرل تو بہت اہم عہدہ ہوتا ہے، یہ جس کا مینڈیٹ ہوتا ہے، یہ میرا مینڈیٹ ایٹ لیسٹ نہیں ہے، نہ کسی میں، لیکن مشاورت سر پارٹی پہ منسٹرز کیبنٹ میں کوئی مشاورت تو ہوتی ہے، ایٹ لیسٹ مشاورت ہوتی ہے، بات ٹھیک ہے۔ بہت نہیں، میں میرٹ کی بات کر رہا ہوں بیسیکلی، چونکہ میرٹ کی بنیاد ہم یہاں سے گریڈ 1 پہ تو پوری ایک ڈی پی سی بیٹھتی ہے، کمیٹیز بیٹھتی ہیں، لیکن گریڈ 20 کے آفیسر کی تقرری میں کہیں پہ کوئی کرائٹیریا نہیں، تو قانون سازی کی ضرورت ہے۔ بس ایج کے حوالے سے یقیناً لکھے پڑھے قابل وہی ڈگری ہولڈر وہی ہوتا ہے نا، اور کیا ہے، ایک LLB کی ڈگری ہونا اور اتنے سالوں کی آپ کی پریکٹس ہے، لیکن پھر بھی LLBs میں سے بہتر آدمی کو آگے لانے کے لیے کوئی پینل میرے خیال سے بہتر ہے۔ اچھا بہتر ہے، بہتر چل جائے گا انشاءاللہ، دوڑے گا۔ اب ایک اور آخری سوال آپ سے، جو بہت زیادہ تواتر کے ساتھ سوشل میڈیا پہ خبریں گردش کرتی رہی پارٹی کے اندر، اور خالد خورشید کے حوالے سے کوئی لیٹر لکھا گیا مرکزی قیادت کو کہ کچھ معاملات کے اوپر ہمیں ان کے اوپر اعتماد نہیں ہے، ایسی کوئی بات ہوئی یا بس ایسے وہ تکے مارے گئے؟ سر میں ایمانداری سے اور سچائی کے ساتھ نا
ये सब झूठ है, अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूँ। मेरे इल्म में नहीं है अगर कोई ऐसी चीज़ है। किसने लेटर लिखा है, किसको लेटर लिखा है? आज प्राइम मिनिस्टर ने जिस तरह खालिद खुर्शीद साहब को प्रेजेंट किया, वैसे कुछ ज़्यादा तारीफ नहीं हुई, अच्छा हुआ ना, मतलब वो सेटिस्फाई हो गए अपने इस। लेकिन गंडापुर परेशान हो गए। गंडापुर क्यों परेशान हो? एक ही जहाज में बैठ के आ गए। PSDP के ऊपर इख्तलाफ था जो चीफ मिनिस्टर और गंडापुर का, वो लेटर लिखे गए, बड़ा सख्त लेटर था। उस लेटर आज प्राइम मिनिस्टर ने तो सारा अपना वजन पलटा खालिद खुर्शीद के खाते में डाल दिया। तो देखें, वो प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान की गवर्नमेंट, यहाँ की आवाम, यहाँ के लोग 73 सालों की ख्वाहिश के मुताबिक, वाइसराय का लफ्ज इस्तेमाल हुआ, जो ये ख्वाहिश के मुताबिक सियासी आदमी इस्तेमाल, यहाँ के लोग स्ट्रेंथन हो। हम तो वाइसराय वजीर अमूर कश्मीर को कहते रहे आज तक, जीबी के अवाम, और प्राइम मिनिस्टर ने खुद एडमिट किया कि ये वाइसराय बन के अहकामात चलाते रहे, तो मतलब आज के बाद नहीं होगा। इसको जीबी में बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है। प्राइम मिनिस्टर बड़े हैं ना, बहुत बड़े, चीफ एग्जीक्यूटिव है मुल्क, बहुत बड़े, सबसे बड़े। उन्होंने स्ट्रेट अवे ये कहा कि जी यहाँ की सूबाई गवर्नमेंट बाइख्तियार है, इस्लामाबाद के लोग यहाँ डिक्टेट नहीं करेंगे। तो ये जो लेटर है हमारे अपोजिशन के साहिबान, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है अगले किसी प्रोग्राम में आप उन हमारे अपोजिशन के साहिबान को कहें कि ऐसा कोई लेटर वो आपको प्रेजेंट करे लोगों के लिए कि जब प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान हुआ करते थे और PTI ने उसको ख़त्म करके सर नहीं हुआ करते थे, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब के ऑफिस से लेटर लिखने की ज़रूरत क्यों पेश? लेटर वो फिर जॉब डिस्क्रिप्शन को थोड़ा सा डिफाइन करने के लिए, जॉब डिस्क्रिप्शन को डिफाइन करने के लिए पिछली मीटिंग में CM साहब ने प्राइम मिनिस्टर साहब को कन्विंस कर। गंडापुर को ऐसा गुस्सा है? नहीं, क्यों गुस्सा होगा, पता नहीं, अभी लेटर में गुस्सा नजर आ रहा है उसका, मेरा नहीं ख्याल। आज तो कुछ ज्यादा ही गुस्सा होगा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है मेरे ख्याल। फतहुल्लाह खान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, टाकरा आपने देखा। प्रोग्राम के हवाले से फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। अपने मेज़बान ईमान शाह को इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।